یہ کتنا بڑا مجمع ہے. کون ہے ایسا کہ جو قرآن کی فکر کر رہا ہو یار چلو جو ہو گیا سو ہو گیا, آئندہ کے بعد میں پڑھنا شروع کروں گا. جو بھی آپ کی نظروں میں آپ کے کتنے ایسے دوست مولوی ہوں گے, اچھا قرآن پڑھنے والے ہوں گے, آپ کے خاندان میں ہوں گے, آپ کے قوم میں ہوں گے, آپ کے قبیلے میں ہوں گے, آپ کے معاشرے میں ہوں گے, آپ کے دوست ہوں گے, آپ کے تاجر دوست ہوں گے, کلوز دوست ہوں گے, جن کے ساتھ بآسانی آپ بات شیئر کر سکتے ہیں, انہیں سے دو دو آیتیں پڑھنا شروع کر دو. کوئی ضروری تو نہیں کہ مسجد میں آ کے پڑھنا. اب تو بابا حفاظ تو بہت ہیں, کوئی ایسا مجھے نہیں لگتا کوئی ایسا اس مجمع میں ہو جس کا کوئی کلوز دوست حافظ نہ ہو. نہیں مانتا, ہوگا ایک نہیں کئی کئی ہوں گے, اچھے خاصے دوست مولوی ہوں گے اس کے ساتھ, کلوز ہوں گے, ہر بات شیئر کر سکتے ہوں گے. تو بابا جہاں پر اتنا وہ کرے وہاں پر قرآن سیکھنا شروع کر دو. اور کتنی دفعہ میں نے یہاں پر کہا بابا فجر میں آؤ, زور میں آؤ, عصر میں آؤ, مغرب میں آؤ, شام میں آؤ, جب مرضی آؤ, آؤ سیکھو. فری سکھانے کو تیار, ایک روپیہ ایک ٹکا لینے کو تیار نہیں. آؤ لیکن نہیں آتے, نہیں سیکھتے, بچوں کی فکر بھی نہیں کرتے. بابا چلو خود نہیں, چلو نہیں سیکھ سکتے, ٹائم نہیں ہے, کاروبار میں پھنسے, کم از کم اپنی اولادوں کو اچھا قرآن سکھا دو. یہی ہمارے لیے سب کا جاریہ بن جائے گا.